خاص ہے اور نہ ہمارے لیے کوئی عام ہے. ہمارے لیے آپ سب کو بھی ایک ہی ہے. ہمارے لیے آپ سب کو قابل احترام ہے. میڈم صاحبہ ڈی پی صاحب جگہ ایس سی صاحب جگہ آپ کے پاس چل کر آئے. آپ برائے مہربانی اطلاق مظاہرہ کریں. بقاعدہ جو تاثر دیا جا رہا ہے کہ یہاں پہ کوئی بدماش ہے یا پولیس تک اس کا کوئی ہاتھ نہیں پہنچا, یہ تاثر آپ قائم کرنے کی جو ہے بے جا کوشش نہ کریں. وہ میں مجھے چیز اور ایک مثال شخص کو بھی آپ لوگ جانتے ہیں جو ہم وقت آپ کی خدمت کے لیے میں آج سے 10 گھنٹے آپ کے آفس میں بیٹھ کے کمپلینٹ سنتا ہوں. برائے مہربانی آپ چیئرمین کی وجہ سے سنیں تو ان شاء اللہ ضرور ایڈریس ہوں گے. عمر کا صرف میں نے لحاظ کیا ہے. عمر کا صرف میں نے لحاظ کیا ہے. عمر کی بابا جی نیچے آ جائیں. نیچے آ جائیں بابا. چھوڑیں آپ. ہاں جی لوگوں پک نہیں میرا نام بس جی وائرلیس مائک ہے وہ دے دیں.